بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, مری فیشن کے چینل پر ویلکم. آج کی اس ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت سے پرپل کلر میں فراک ڈیزائن آئیڈیاز کلیکشن. بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنس ہیں, بہت خوبصورت سی کلیکشن ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. سو مائی یوٹیوب فیملی, اس میں جو ہے وہ کروشیٹ ڈیزائنس بھی ہیں, فینسی ڈریسز فراکس بھی ہیں, امبریلا ڈیزائنس بھی ہیں, ملٹیپل ڈفرینٹ طرح کے فیبرک سے بنائے جانے والی خوبصورت سی فراکس ہیں, لیکن ہیں سب پرپل کلر میں, لائٹ پرپل بھی ہے, ڈارک کلر بھی ہے. سو مائی یوٹیوب فیملی, اس چینل پر آپ لوگوں کو بہت اچھی ویڈیوز مل جائیں گی. مزید اگر آپ لوگ بھی پریشان رہتے ہیں کہ بیبی ڈریسز کی کس طرح کی کلیکشن بنائی جائے, تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, مریم فیشن کے چینل پر آپ لوگ کو بے تحاشا ویڈیوز مل جائے گی. سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل پر ضرور وزٹ کریے گا. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو.